अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो नादरा के रिलेटेड है कि नादरा में जो रिकॉर्ड होता है, नादरा में जो जितना भी फैमिली ट्रीज़ या जो इतना भी एक पर्सन का जो आईडी कार्ड के रिलेटेड जितना भी रिकॉर्ड होता है उसमें अमेंडमेंट करवानी, उसमें तरमीम करवानी या कोई गलत रिकॉर्ड फीड हो गया तो उसको दुरुस्तगी करवानी, वो किस तरीके से करवा सकते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह लें कि अगर आपको अपनी तारीख़ पैदाइश कम करवानी है, अपनी उम्र कम करवानी है या उम्र ज़्यादा करवानी है या तारीख़ पैदाइश चेंज करवानी, तब्दील करवानी है, तो वो किस तरीके से करवा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपने दो शनाख्ती कार्ड इशू करवा रखे हैं पहले से ही, एक आपने पहले करवाया, उसके बाद आपने अपना नाम चेंज करवाया और उसके बाद बाहर जाने के लिए बैरून मुल्क वीज़ा लेने के लिए आपने दूसरा आईडी कार्ड जारी करवा लिया और अब आप उसमें से एक रखना चाहते हैं तो एक को कैंसिल करवाना चाहते हैं, तो उसका क्या तरीक़ेकार होगा। इसके अलावा अगर कोई गलती से कोई वालिद का या वालदा का नाम गलत दर्ज हो गया है तो उसको आपने किस तरीके से जो है ना वो टैकल करना है और नादरा में उसका रिकॉर्ड कैसे दुरुस्त करवाना है। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि तारीख़ पैदाइश जो है ना, तारीख़ पैदाइश वो किस तरीके से आप कम या ज़्यादा करवा सकते हैं और उसके लिए क्या क्या ज़रूरी है और किस तरीके से अगर हो भी सकती है या नहीं हो सकती है। अगर हो सकती है तो वो किस तरीके से हो सकती है, अगर नहीं हो सकती तो फिर हमको क्या करना चाहिए। तारीख़ पैदाइश कम या ज़्यादा करवाने की ज़रूरत उस सूरत में होती है जब आपने मुलाजमत लेनी होती है, जॉब करनी होती है और आप ओवर एज हो जाते हैं, तो उसके बाद आप सोचते हैं कि अगर मैं नादरा में नया शनाख्ती कार्ड बनवा लूँ, नई डेट ऑफ बर्थ वहाँ पर रजिस्टर्ड करवा के नया शनाख्ती कार्ड बनवा लूँ तो मुझे जॉब मिल जाएगी। या कोई बैरून मुल्क जाने के लिए आपको मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है, उनकी एज की रिक्वायरमेंट वो आपने पूरी करनी होती है, फॉलो करनी होती है, तो उस सूरत में आपको ज़रूरत होती है। या कोई वीज़ा वगैरह लेना है या कोई इमिग्रेशन अप्लाई करनी है, तो इन तीन चार चीज़ों में जो है ना वो आप एज का जो फैक्टर है ना वो आप उसको कम या ज़्यादा करवाना चाहते हैं। एज के लिहाज से मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट की एक अथॉरिटी मौजूद है कि जो बंदे के डॉक्यूमेंट्स, जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जो उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है ना, उसको दुरुस्त माना जाएगा। जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है उसको दुरुस्त माना जाएगा। और जो बर्थ सर्टिफिकेट पे है, अगर बर्थ सर्टिफिकेट पे कोई और है और आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स पे कोई और है, तो फिर जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनको दुरुस्त तस्लीम किया जाएगा, बर्थ सर्टिफिकेट वाली दुरुस्त नहीं होगी। अब आपने एक अपना आईडी कार्ड बनवा चुके हैं, उसमें आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखवा ली हुई है, तो उसके बाद आप चाहते हैं कि आप दोबारा जो है ना वो उसको चेंज करवाएं। तो डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाने के लिए नादरा की पॉलिसी तो मौजूद है, लेकिन नादरा मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करके भी जवाब दे देता है, वो डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं करता, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ बैक एंड पे चेंज होनी है। तो जिस वक्त आपने नया आईडी कार्ड अप्लाई करना है और डाटा फीड करवाना है उस वक्त वो आप फीड नहीं करवा सकते, क्योंकि आपने सिर्फ फिंगरप्रिंट देना है और आपका डाटा वही जो पहले वाला मौजूद है वही सामने आ जाना है। डेट ऑफ बर्थ बैक एंड पे चेंज होनी होती है और उसके लिए बाकायदा रिक्वेस्ट जाती है, रिक्वेस्ट फॉरवर्ड होती है। उसके लिए पॉलिसी तो मौजूद है नादरा की, लेकिन नादरा अपनी पॉलिसी के मुताबिक कोई काम नहीं करता। आपको गवर्नमेंट के महकमों का पता है, वो कोई ना कोई उसमें डाउट क्रिएट करके तो उसको रिफ्यूज़ कर देते हैं। तो एक दफ़ा रिफ्यूज़ हो जाए तो फिर वो पंगा ही पड़ा रहता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाने के लिए सिविल कोर्ट की डिग्री हासिल करें और डिग्री हासिल करने के बाद उस डिग्री के रूह से जो है ना वो आप नादरा में एग्जीक्यूशन उसकी करवाएं और उस पर जो है ना वो डेट ऑफ बर्थ आपकी चेंज होगी। अब हम देखते हैं कि सिविल कोर्ट से डिग्री हम किस बुनियाद पे हासिल कर सकते हैं। सिविल कोर्ट पे डिग्री हम अपने एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पे हासिल कर सकते हैं। अगर हमारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, सपोज कि आपकी मैट्रिक की सनद है, उसमें जो डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है वो आपकी जो है ना वो नादरा में चली जाती है, वो नादरा में दुरुस्त। अगर नादरा में कोई गलत लिखी हुई है तो एजुकेशनल आपकी जो मैट्रिक की सनद है उसके मुताबिक जो है ना कोर्ट डिग्री जारी कर देगी। उसके लिए आपको कोर्ट में, सिविल कोर्ट में एक दावा करना पड़ेगा नादरा के ख़िलाफ़, और उसके बाद जो है ना वो उसके मुताबिक आपको एविडेंस वगैरह देना पड़ेगा, आपकी वालदा, आपके वालिद के बयानात होंगे और उसके साथ आपका जो एजुकेशन का रिकॉर्ड है वो सारा उधर जमा करवाया जाएगा। इसके अलावा अगर आप बिल्कुल अनपढ़ हैं, आपके पास तलीम नहीं है, तो आप अपने स्कूल का कोई प्राइमरी का, मिडिल का, कोई छठी का, सातवीं का कोई सर्टिफिकेट आप कोर्ट में प्रेजेंट कर सकते हैं अपने दावा के साथ। और उस सर्टिफिकेट को प्रेजेंट करने का तरीकाकार ये होगा कि आपके उसी स्कूल का कोई टीचर, कोई हाजिर सर्विस टीचर या कोई क्लर्क जो क्लरिकल स्टाफ है उसमें से कोई बंदा
جس کا باقاعدہ اسکول کا ملازمت کا کارڈ بناؤ، سرکاری اسکول اور اس کا کارڈ بناؤ، وہ آ کے وہاں بیان دے گا اور وہ آ کے کورٹ میں سبمٹ کروائے گا، تو پھر وہ کورٹ ایکسیپٹڈ ہوگا. اگر ادروائز کورٹ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی اگر آپ کوئی اپنے پاس سے جعلی بنا کے دے دیتے ہیں. اگر آپ نے جعلی بھی بنوانا ہے تو کسی سرکاری اسکول سے بنوائیں اور سرکاری اسکول کا ٹیچر جو ہے نا وہ خود آ کے کورٹ میں جمع کروائے اور اس کے مطابق اکارڈنگلی اپنا بیان ریکارڈ کروائے کہ یہ ہمارے اسکول کے ریکارڈ میں موجود ہے اور اس طریقے سے جو ہے نا یہ اس کی ڈیٹ آف برتھ یہ والی ہے، نادرہ میں غلط درج ہو گیا. کیونکہ جس وقت آپ نے نادرہ کے خلاف سول کورٹ میں کوئی کیس فائل کرنا ہے تو نادرہ نے جب جواب دعویٰ دینا ہے نا، آپ کے دعویٰ کا جواب دینا ہے، تو اس نے سارا ریکارڈ جس کی بنیاد پہ آپ نے پہلے آئی ڈی کارڈ بنوایا تھا وہ لا کے کورٹ کو دے دینا ہے. اگر اس میں وہ کوئی سرٹیفکیٹ آپ کا موجود ہے تو پھر یہ سرٹیفکیٹ آپ کا کارآمد نہیں ہوگا، کیونکہ پہلا سرٹیفکیٹ جو آپ نے دیا ہوا ہے اس کو ہی درست مانا جائے گا. اس لیے سب سے پہلے جو ہے نا اپنے ڈاکومنٹس کو واضح طور پہ چیک کریں. ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر پہلا آئی ڈی کارڈ آپ نے ویسے ہی بنوا لیا ہے، کیونکہ پہلے دور میں بنتے ہوتے تھے، اور آپ اس کو جو ہے نا وہ چینج کروانا چاہتے ہیں، تو آپ کسی یونین کونسل سے کوئی برتھ سرٹیفکیٹ بنوا لیں. اس برتھ سرٹیفکیٹ کی بنیاد پہ بورڈ میں جا کے آپ جو ہے نا وہ اس کی بورڈ کے اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز ہے، بورڈ والے جو ہے نا برتھ سرٹیفکیٹ کی بنیاد پہ ڈیٹ آف برتھ چینج کر دیتے ہیں. تو وہ بورڈ میں آپ چینج کروا لیں یا کسی اسکول میں چینج کروا لیں اس برتھ سرٹیفکیٹ کی بنیاد، کیونکہ برتھ سرٹیفکیٹ تو یونین کونسل کا سیکٹری آپ کو دے دے گا، وہ کوئی ایشو نہیں ہے، وہ 4-5 ہزار لے گا وہ دے دے گا. یہ ایک میٹر تو غلط ہے، لیکن یہ ہے کہ جو لوگ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ وہ آپ بورڈ سے چینج کروائیں گے تو پھر بورڈ کے ڈاکومنٹس اور اپنے برتھ سرٹیفکیٹ وہ لگا کے آپ کورٹ میں جو ہے نا وہ اپلائی کریں. اگر تو نادرہ کے پاس پہلے آپ کی سند موجود ہے تو وہ سند وہ سامنے آ جائے گی، لیکن جس وقت یہ بورڈ کی نئی سند ہوگی اور ساتھ اپنا اس کا برتھ سرٹیفکیٹ بھی ہوگا، ساتھ والدہ کا والد کا بیان ہوگا، اور سب سے ضروری چیز آپ کا جو بڑا بھائی ہے یا جو کوئی چھوٹا بہن بھائی ہے یا کوئی بڑا بہن بھائی ہے، ان کے درمیان ان کو اور آپ کے درمیان جو ایج گیپ ہے وہ نارمل ہونا چاہیے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ نارمل ہو جاتا ہے، 3-4 مہینے کا گیپ آ جاتا ہے تو وہ کورٹ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. تو کیونکہ اس میں ایف آر سی بھی آنا ہے، سارا ریکارڈ آ جانا ہے فیملی کا، نادرہ نے جب لے کے آنا ہے تو کورٹ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. تو اس طریقے سے آپ ڈیٹ آف برتھ جب چینج کروانے جائیں تو وکیل بھائی جو ہیں وہ تو کرواتے ہیں، کوشش تو کرتے ہیں. ہماری سب کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو اگر کوئی بندہ کوئی ریلیف لینے کے لیے آیا تو اس کو ریلیف ملے، لیکن پہلے آپ اپنے سارے ڈاکومنٹس چیک کریں کہ آپ کے چانسز جو ہے نا وہ کتنے ہیں. اس کے بعد آپ اس کے اوپر پیسے خرچ کریں اور اس کے بعد آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ چینج کروانے کی کوشش کریں. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ یوٹیوب پہ بھی بے شمار ویڈیوز موجود ہیں، جی آپ دنوں میں چینج کروا سکتے ہیں، آپ ایسے کروا سکتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. یہ صرف اپنے ویورز بنانے کے لیے انہوں نے جو ہے نا یہ سارا کیا ہوا ہے. ادروائز یہ ہے کہ ڈیٹ آف برتھ چینج کروانا جو ہے نا یہ ایک ہیکٹک کام ہے اور بہت مشکل کام ہے. اس کے لیے آپ کو پراپر ڈاکومنٹیشن کر کے پراپر طریقے سے سوٹ فائل کر کے اور پراپر ڈگری حاصل کرنی پڑتی ہے اور اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ جو ہے نا چینج ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ایک اور جو آپ نادرہ سے یعنی کہ اگر آپ کے پیرنٹس کا نام، والد کا یا والدہ کا نام غلط درج ہو گیا تو اس کو درست کروانا چاہتے ہیں، تو ایک چیز جو ہے نا میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اگر آپ کو 2 ریلیف چاہیے نادرہ سے، ایک تو والدہ کا نام چینج کروانا ہے اور ساتھ ڈیٹ آف برتھ چینج کروانی ہے، تو دونوں ریلیف کٹھے فائل نہیں کرنے. کیونکہ میرے ایکسپیرینس سے میری زندگی میں ایک کیس ایسا گزرا ہے کہ وہ دونوں ریلیف انہوں نے کٹھے فائل کیے اور اس کے بعد کورٹ نے جو والدہ کا نام چینج کرنا تھا نا اس کو تو ڈسکس ہی نہیں کیا اور ڈیٹ آف برتھ کی بنیاد کو جو ہے نا وہ چینج نہیں کیا، ڈسمس کر دیا کیس. اس کے بعد سے لے کے اب تک 4-5 سال ہو گئے وہ کیس سپریم کورٹ تک سے ریجیکٹ ہو چکا اور اس کی والدہ کا نام چینج نہیں ہو سکا. اس لیے یہ دونوں ریلیف کٹھے فائل نہیں کرنے، علیحدہ علیحدہ کرنے ہیں اور دونوں کے لیے علیحدہ علیحدہ ایویڈنس کروانی ہے اور دونوں کے لیے اسٹرانگ ایویڈنس کروانی ہے. والدہ کا نام تو آپ کی ڈیفینیٹ بات ہے کہ آپ کا وہ درست ہوگا جب آپ کہیں گے، تو آپ کے والد صاحب بھی کہیں گے، آپ کے بہن بھائی بھی جا کے ایویڈنس دیں گے تو والدہ کا نام چینج ہوگا. اگر والد صاحب کا نام غلط لکھا گیا تو وہ بھی درست ہوگا، یہ تو آپ کا بیسک رائٹ ہے. اور اس کی بابت پالیسی بھی موجود ہے نادرہ کی، آپ نادرہ میں جا کے ایفیڈیوٹ پہ بھی کروا سکتے ہیں اگر وہ کر دیں تو. اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس 2 آئی ڈی کارڈز ہیں تو ان میں سے ایک کو ختم کروانا چاہتے ہیں، ایک کو رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ کا رائٹ ہے. اس کے لیے وہ آپ کو جو ہے نا وہ نادرہ والے نہیں کریں گے، لیکن کورٹ آپ کو جو ہے نا وہ جو آپ نہیں رکھنا چاہتے اس کو ڈسمس کرنے کے لیے، اس کو کینسل کرنے کی جو ہے نا وہ پرمیشن دے گی، ڈگری دے گی اور اس کی بنیاد پہ آپ اس کو کینسل کروا سکتے ہیں. تو یہ نادرہ کے ریلیٹڈ جتنا تھا وہ آج آپ کو میں نے بتایا. کچھ لمبا ہو گیا لیکن یہ ہے کہ ضروری تھا، تو آپ کو بتانا ضروری تھا تاکہ آپ فضول ایکسرسائز اور فضول پیسے ضائع کرنے کی کوشش نہ کیا کریں
اور جو ہے نا وہ پراپر حقائق کو جان کے اپنا کیس فائل کروایا کریں اور پراپر ڈاکومنٹیشن کے بعد کوئی کام کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے, آپ کا حامی و ناصر ہو.